تھا جسے قرآن پاک نہیں پڑھنا آتا تھا اور وہ ہر رات امی رات سے کہتا تھا یا اللہ تو نے سچ کہا. تو پھر ایک دن وہ فوت ہو گیا. پھر اس کو دفن کیا. اس کے تھوڑے دن بعد نا کچھ لوگ آئے, ان کو کچھ اچھی سی خوشبو آئی, وہ قبر کے قریب گئے تو پھر ان کو پتہ چلا کہ اس قبر سے خوشبو آ رہی ہے. تو پھر ایک درخت تھا ان کی قبر کے ساتھ, وہ اس کے ٹہنی جو تھی وہ اس کے اندر پانی گرتا رہتا تھا, اس قبر کے اوپر گرتا رہتا تھا. اللہ تعالیٰ اسے بخش رہے تھے. تو پھر وہ اس کے وائف کے پاس گئے لوگ جو آئے تھے, انہوں نے کہا ان کی قبر میں سے اتنی اچھی خوشبو کیوں آ رہی ہے. تو پھر اس عورت نے سب کچھ بتایا ساتھ ساتھ, اور پھر وہ سارے لوگوں نے اسے پہچان دیا. اور پھر جو عورت تھی وہ خوش ہو گئی.